السلام علیکم، سہارا نیوز کے ساتھ میں ہوں عائشہ، چلتے ہیں ایک اہم خبر کی طرف۔ جی بالکل، ملک بھر کی طرح ضلع جنیوٹ میں بھی وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی ہدایت پر کھلی کچہری لگائی گئی، جس میں ڈی پی او سید حسنین حیدر اور ڈپٹی کمشنر سید امان انور قدوائی، اسسٹنگ کمشنر خضر حیات بٹی، اے ڈی سی عمران عصمت، اے سی بوانا عدنان رشید، فضل عباس ایس ایچ او اور دیگر پولیس افسران، محکمہ ایجوکیشن، صحت، میونسپل کمیٹی، ضلع کونسل، سول ڈیفنس، پبلک ہیلتھ، لائف سٹاک، لوکل گورنمنٹ اور دیگر محکموں کے افسران اور صحافیوں سمیت شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ حکومت پنجاب کی ہدایت پر لوگوں کے مسائل سے آگاہی کے لیے اوپن ڈور پالیسی پر عمل درآمد کے ساتھ ساتھ کھلی کچہری میں متعلقہ محکموں کے افسروں کی موجودگی میں عوام سے رابطہ کر کے ان کی شکایات اور مسائل کو حل کرنے کے لیے موقع پر ہی احکامات جاری کیے گئے۔ ان خیالات کا اظہار ڈپٹی کمشنر سید امان انور قدوائی اور ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سید حسنین حیدر نے کھلی کچہری میں کیا۔ ڈی پی او اور ڈی سی او نے تمام پیش ہونے والے سائلین کی شکایات کو بغور سنا اور موقع پر ہی متعلقہ افسران کو میرٹ کے مطابق ان کی شکایات دور کرنے اور ان کی دادرسی کے احکامات جاری کیے۔ کیمرامین محمد اجتا کے ساتھ حافظ لیاقت علی، سہارا نیوز، ضلع چنیوٹ۔ اپڈیٹ کے لیے ہماری ویب سائٹ ڈبلیو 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 ڈاٹ سہارا نیوز